سرکار نے ایک دفعہ صحابہ سے پوچھا، یار بتاؤ کن کا ایمان بڑا عجیب ہے؟ تو انہوں نے عرض کی، حضور ہمارا بڑا عجیب ہے، آپ کے اوپر ایمان لائے، کلمہ پڑھا، بڑی آزمائشوں سے بھی گزرے، تکلیفیں بھی اٹھائیں، تن من دھن سب کچھ قربان کیا۔ تو حضور نے فرمایا کہ تمہارا کیوں عجیب ہے؟ تم نے مجھے دیکھا، تم نے جبریل کو دیکھا، تم نے قرآن نازل ہوئے دیکھا، تم نے میں نے جو تمہیں وعدے کیا اپنی آنکھوں سے پورے ہوتے ہوئے دیکھے، تم نے چاند کو دو ٹکڑے ہوتا ہوا دیکھا، سورج واپس آتا ہوا دیکھا، پتھروں سے کلمے سنے، تو تمہارے کوئی تعجب والی کون سی بات؟ سرکار جو ہمارے بعد ہوں گے پھر وہ ان کا کیوں عجیب ہے؟ پھر انہوں نے تمہیں دیکھا، تمہارے ہاتھوں سے ہر شے دین کی انہیں ملے گی۔ تو آقا پھر آپ ارشاد فرمائیں، یہ عجیب ایمان تو ان کا جو ہم سے مدتوں بعد آئیں گے اس دنیا میں، نہ انہوں نے مجھے دیکھا، نہ انہوں نے جبریل کو دیکھا، نہ قرآن نازل ہوئے دیکھا، نہ انہوں نے وہ ذات کا مشاہدہ کیا، اور نہ تمہارے شاگردوں کو دیکھا، لیکن پھر بھی ہم سے پیار کریں گے، ہماری محبت میں تن من دھن قربان کریں گے۔ تو ان خوش بختوں کے لیے سرکار ایڈوانس اپنی محبت کا اظہار فرمائیں۔